اشرح المخلوقات ہونے کا درس دیں. میں آپ کو اس حوالے سے کہ آج کی اس تقریب میں کہ ہم 31 تاریخ تک ریلوے پولیس میں بھرتیاں کر رہے ہیں, میٹرک تعلیم ہوگی ایک کانسٹیبل کے لیے, تنخواہ بہت اچھی ہوگی, یہ 12-13 ہزار روپیہ, 12-13 ہزار روپیہ کہیں کسی اور جگہ نہیں ملتا. میں آپ لوگوں کو یہ ریکویسٹ کرتا ہوں, گزارش کرتا ہوں, درخواست کرتا ہوں کہ آپ ریلوے پولیس میں ضرور اپلائی کریں. میٹرک پاس جن بھی لوگوں کی خواہش جاتی پوری ہوگی میں انہیں وہاں بھرتی کروں گا. میں چاہتا ہوں کہ جب میں گھر واپس آؤں تو میرے لگائے ہوئے پودے وہاں اتنے ہوں کہ میں ان کو جا کر دیکھ سکوں اور خوش ہو سکوں. میں آخر میں دھیر صاحب کا اور سب سے پہلے اپنے بڑے بھائی فردوس صاحب کا, حاجی فردوس صاحب جو ہیں یہ مجھے سکول پکڑ کر لے جاتے تھے, ان کا اور یاسر امین کا, یاسر امین کا احسان تو کوئی چاچی بھول نہیں سکتا. آپ جس وقت بھی اس کی سائٹ پر جائیں ہیرو سٹی پر تو آپ کو وہاں حضروں کی ہر تازہ بتازہ خبر ملے گی. ہر بندے کا پتہ ہوگا کہ امریکہ میں کون ہے اور سعودیہ میں کون ہے, سعودیہ میں اس وقت کون سا وقت ہے اور امریکہ میں کیا وقت ہے, یہ اس کی سائٹ بتا رہی ہے. اور یہ یاسر دیکھنے میں تو اتنا سارا ہے لیکن کام میں سے کمال کر دکھایا ہے. میں اکیلے نہیں, سارا چھچ بھی جس کا شکریہ ادا کرے تو وہ تھوڑا ہے, اس کے علاوہ میں آپ کا شکریہ ادا کروں. اسی کے ساتھ میں جوید اقبال خان صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے نواز تقسیم کیا. میری گزارش ہے جناب احمد رفیع صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور سر بغیر تقسیم کریں. چودھری جناب غازی محمد سلیم شاہ ہے. خواجہ ماجد غازی, خواجہ نذیر حضرو, جوید خان, بندے فرید خان باڑا, دستگاہ خان, مدن نوروز خان بارہ, محمد عثمان, مدن محمد طبیب شاہد, دانیال خان, مدن محمد یعقوب قدوانی, نبی صاحب سے گزارش ہے کہ یہاں اگر ہم جیسے جب اگر وصول کر رہے ہیں وہ یہاں موجود نہیں ہیں. اسی کے ساتھ میں جناب عامر ربیع صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے سر وغیرہ تقسیم فرمائے. میری گزارش ہے محمد رضوان, مدد محمد نواز حضرو گائے اور سر وغیرہ تقسیم فرمائے, اور حسین احمد, مدد بشیر احمد شاہ ہے, ابرار حسین, مدد فضل الرحمان موسا, محمد شفیق, مدد عبدالرزاق خلوانی,
مصطفیٰ جو فرمان محمد صادق اور محمد اجمل خان سلمانی فرسٹ پوزیشن ہوٹل آج کے ذوالفقار اور نوروز جو بارہ گاؤں سے تعلق رکھتے ہیں وہ تشریف لائیں اور جناب جاوید خان صاحب سے اپنا انعام وصول کرائیں. جیسے بات خان صاحب سے گزارش ہے کہ وہ بھی تشریف میں آئے. آج کی تقریب میں ہمارے ساتھ تعاون کرنے والے انٹرنیٹ کیسے بھی چلایا اس کا نہیں پر وہ نہیں کر رہا وہ اپنے انگلش کے جو ہے ہم نے بچوں کو